السلام علیکم یا علی مدد، آپ سب سے گزارش ہے کہ سبسکرائب کیجیے بیسٹ مجلس چینل کو اور دبائیے اس بیل آئیکن کو تاکہ ہماری لیٹسٹ ویڈیوز آپ کو ملے۔ محمد محمد قصیدہ امام حسن علیہ السلام کے بیٹے شہزادہ علی قاسم کا۔ جب شہزادہ علی قاسم اس دنیا میں آئے تو جو منظر بنا امام حسین علیہ السلام کے گھر میں، اور خوشی کیسے کیسے منائی گئی شہزادہ علی قاسم کی، اس قصیدے کی چند سطروں میں میں آپ کو سنا رہا ہوں۔ ہے قاسم کی آمد جہاں میں خوشی ہے قاسم کی آمد جہاں میں خوشی ہے قاسم کی آمد جہاں میں خوشی ہے۔ محمد کا آنگن بھی مہکا ہوا ہے قاسم کی آمد جہاں میں خوشی ہے۔ محمد کا آنگن بھی مہکا ہوا ہے محمد کا آنگن بھی مہکا ہوا ہے۔ جو قاسم کو دیکھا تو شبیر بولے جو قاسم کو دیکھا تو شبیر بولے۔ میرے گھر میں پھر سے حسن آ گیا ہے۔ شعر سنا رہا ہوں۔ جب حضرت جبرائیل علیہ السلام نے دیکھا یہ منظر امام حسین علیہ السلام کے گھر کا، اور ملائک جب دیکھا جبرائیل علیہ السلام اتنے خوش ہیں، تو ملائک حضرت جبرائیل کی طرف دیکھ کے کہتے ہیں کہ جبرائیل تو آج اتنا کیوں خوش ہے؟ تو جناب جبرائیل علیہ السلام نے دیکھ کے ان ملائک سارے ملائک کی جانب سے جو جواب دیا ملائکہ کو، جواب یہ ہے کہ جب شہزادہ علی قاسم کو شہزادہ علی اکبر نے اپنے ہاتھوں پہ اٹھایا اور جبریل کو کوئی وقت یاد آیا، اور جبرائیل علیہ السلام نے جو ان ملائکہ کو وہ وقت یاد کر کے جو کہا ہے وہ میں شعر کی نظر کر رہا ہوں۔ ملائک سے جبریل یہ کہہ رہا ہے وہی وقت پھر لوٹ کر آ گیا ہے وہی وقت پھر لوٹ کر آ گیا ہے۔ مجھے لگ رہا ہے کہ پھر سے حسن کو مجھے لگ رہا ہے کہ پھر سے حسن کو مجھے لگ رہا ہے کہ پھر سے حسن کو نبی مصطفیٰ لوریاں دے رہا ہے۔ نعرہ حیدری یا اللہ۔